کرو اے قصیدے پڑھنا میں بھراواں کو جگاواں بھراواں دے تھکڑے لہاواں بھراواں کو عرش دی سیر کراواں بھراواں دے موڈ سونے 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 موڈ بہتر ایویں اے خوبصورت اے علین ولی اللہ پڑھن والیاں زباناں اے علین ولی اللہ نال کھلے چہرے اے میرے کچھی دے سہرے کنن مکسن تو آدے پھیرے آو جلدی مزاج بہتر ہے ان میرے لالیاں دے چہرے ہیں تے علین ولی اللہ کلیئر کر کے بلندر صلوات ہر ایک کلی در پہ چٹکتی ہوئی دیکھی نہیں سمجھ آئی ہر ایک کلی در پہ چٹکتی ہوئی دیکھی اور عدل کی زنجیر لٹکتی ہوئی دیکھی واہ واہ سن دے پیو ہر دور وچ میری چپ سائیڈ ہر دور وچ یہ سجی سائیڈ نہیں بولیں دی آج بولے سن ہر ایک کلی توڑے تو پچھو دی گال دی ہر ایک کلی در پہ چٹکتی ہوئی دیکھی پچھلے ہوں میں کوئی ملتانوں بندے چپ کرا بنایا اور قبلہ جون بھائی علی عباس وہ خوبصورت پڑھ گئے عسکری علی عباس عسکری بہت ٹیلنٹڈ بچہ ہے بڑا پھرتیلا بچہ ہے بڑا کمال پڑھ دے بڑا سونا تک سنوا گئے جناب قبلہ جون صابر صاحب جناب بخاری صاحب ہر ایک کلی در پہ چٹکتی ہوئی دیکھی اور عادل کی زنجیر لٹکتی بندہ چپ کر کے گھر لگے منجے والوسیم عباد سرڑ دا پیدا شاہ صاحب ہر ایک کلی در پہ چٹکتی ہوئی دیکھی اور عادل کی زنجیر لٹکتی ہوئی دیکھی جنت کا مجھے شوق نہیں والی مشہد جنت تیری گلیوں میں بھٹکتی ہوئی دیکھی جنت تیری گلیوں میں جنت تیری گلیوں میں بھٹکتی ہوئی دیکھی جنت تیری گلیوں میں بہت کمال ساؤنڈے ایندہ واگر بھٹکتی ہوئی دیکھی جنت تیری گلیوں میں بہت کمال ساؤنڈے ایندہ واگر میں جلسہ کروایا نا میں تاکو سڑے سا تہر شاہ سہیل ویری نائس تھوڑا ساؤنڈے اور کوالٹی بھی بہترین ہے اتھا ٹھیک ہے یہ بھی اب دیسو اوکے ہے نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے جیتا بہتر سمجھ سیانے بندے دا کام میں وہ خود سمجھدار ان پہ سیانے ایسا بھی بڑے ہیں انہیں سمجھو صاحب ساؤنڈ اپریٹر ہیں دیئے چار دفعہ ساؤنڈ دے گوانے بڑی بات اور جنت تیری گلیوں میں بھٹکتی ہوئی دیکھی جنت کا مجھے شوق نہیں والی مشہد اور گیارویں زیقاد بھی تیرا رجب سے کم نہیں گیارہ زیقاد امام علی رضا بادشاہ دی آمد ہے اے بھی علی ہے اے اٹھویں علی ہے تیرا رجب کو پہلا علی گیارویں زیقاد بھی تیرا رجب سے اللہ ہوتے صحیح لالے گیارویں زیقاد بھی تیرا رجب سے کم نہیں سمجھو زیقاد اللہ مہینہ ہے آج میرے خیال ہے اٹھارہ ہیں تیارہ زیقاد امام ہے سمجھو آج ہی آ رہے ہیں آج صبح سہنِ ولایت میں ولی نازل ہوا آج صبح سہنِ ولایت میں ولی
پچھلے بھراو داد ضرور روایا آج صبح سہنِ ولایت میں ولی نازل ہوا موسیٰ کاظم کا گھر ہو یا خدا کا بیت ہو بس وہی کعبہ ہوا جس میں علی نازل ہوا حد چھے سر جی بڑی مہربانی موسیٰ کاظم کا گھر ہو موسیٰ کاظم کا گھر ہو یا خدا کا بیت ہو بیت آدن گھر کو بس وہی کعبہ ہوا جس میں علی نازل ہوا امام المتقین امیر المومنین امام العاشقین صاحب الحوض والکوثر مشکل کشا کاشف الکرب وصی الرسول سید المسلمین یاسوب الدین ابو الحسنین حیدر کرار مرکز انوار ابو الحسنین نفس مصطفیٰ اخی مصطفیٰ نائب مصطفیٰ جان مصطفیٰ وارث مصطفیٰ علی مولا دی عزت اچ بلند تر صلوات یا علی اے میں اپنا آواز چیک کیتے مولا دا نعرہ مار کے اپنے آواز کو میں ٹیسٹر لے میں آ کے چھینے چ لگ سی یا نہ لگ سی آواز آئی لگ سی بے حب علی کوئی کلندر نہیں ہوتا بچو او بچو علی علیہ دے بچے حلالی پیور بچے علی دے منن آلے علی مولا دے منن آلے تھر تھر ویندن بچے تھر تھر ویندن بے حب علی کوئی بولو بولو لالے بلین دیو یہ سوزی بھیجا تک بلواوے بے حب علی کوئی کلندر نہیں ہوتا سفیان تو ہوتا ہے ابو ذر نہیں ہوتا سر جی حیدری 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 شینا تو جنہ جفنا را حیدری شینا تو نجفنا را حیدری سفیان تو ہوتا ہے ابو ذر نہیں ہوتا سر جی ذرا مین گل سنے آسان جو ہوتی کہیں حیدر کی غلامی اور دنیا میں فقط ایک ہی کمر نہیں ہوتا تجھے بلند نعرہ حیدری غدیری نعرہ سبلک نعرہ حیدری جیو نعرہ دی نیاد وکری گنسا مذاق بڑی مہربانی قصیدہ جناب کو سن رہا ہوں مولا علی علیہ السلام دا ایک خوبصورت قصیدہ آلیان بکر چھینا اکیڈمی زاکری دی اتھا پڑھنا ثواب ہے اتھا پڑھنا عبادت ہے زاکری دا ہوم لینڈ چاہتا جو تو زاکری نکلی ہے اتھا پڑھن واسطے حکیر فقیر کو بڑی سلیکشن کرنی پوندی ہے مولا دیں گداغر کو پڑھن واسطے بڑا تاکتا اللہ میاں آباد تشاد رکھے سوزیو آؤ میں قصیدہ اپنی بھراوہ کو اپنے لالیاں کو اپنے
سجنا ساتھیاں کو قدردانا کو ایک قصیدہ جناب دی نظر کرینا مولا علی علیہ السلام دی شان وچ جی صاحب ہے جی اجازت خیر ہے خیر ہے کون آوے سی اوپر ٹھیک ہے ٹھیک ہے اٹس اوکے گزارا کرو یار بہترین طریقے تھوڑا کچھ انتظار کرو اجازت ہے جی بسم اللہ ویکھیا ہے بخت جگیندا سلسی علی ویکھیا ہے سرائیکی دی طرز ہے آپ سرائیکیاں مجمع سرائیکی ہے سوزی سرائیکی ہے ویکھیا ہے بخت جگیندا صرف علی بڑی مہربانی صرف علی نو ویکھیا ہے این گل تے غور کرو صرف علی نو ویکھیا ہے بخت جگیندا صرف علی نو ویکھیا ہے بخت جگیندا صرف علی نو ویکھیا ہے سر جی بڑی مہربانی ویکھیا ہے بخت جگیندا صرف علی نو ویکھیا ہے ویکھیا ہے بخت جگیندا صرف علی نو ویکھیا ہے بعد خدا دے مدد کرے گا صرف علی بڑی مہربانی اے دل دی آواز اے دماغ دی آواز نہیں اے جن دے اندر علی اے اون دی آواز اے جڑے اسا او لوگ ہیں جڑے علی دے عشق وچ کٹھے لوگ ہیں موئے ہوئے علی دے عشق وچ کٹھے ہوئے تائی تا پیادا ویکھیا اے بخت جگیندا صرف علی نو ویکھیا اے بعد خدا دے مدد کرے گا صرف علی نو ویکھیا اے
میرے دل تے بٹ ویلا میں نہیں سمجھ آئی نہیں سمجھ آئی حیدری تو میرے دل تے بٹ ویلا میں تو میرے دل علی داد جڑی ہے نا چھت نال نہیں لگی اے وسیم عباس علی بکھری چودا چھینے علی داد نہیں آئی اجن بندے ستے پین میرے پاس لکھا ہے جے کنٹرول کر سکدی ہو تا کر گنا ہے اوہ دو بدر دے جنگل دے اوہ دو بدر دے جنگل دے اوہ دو بدر دے جنگی احد جنگی بدر اللہ دا نائی ہوئی ہم اس سے جھوڑی جنگل بے قسم خدا دی مشکل بے قسم خدا دی مشکل بے پاک نبی دا ساتھ ندیندا پاک نبی دا ساتھ ندیندا جیون سندھ والے تے جیون پنجاب والے تے جیون کچھی والے تے جیون ملتان والے شلا وسدے رہو شلا جیندے رہو شلا تاکو کنہیں کچھ نہ تھیوے پاک نبی دا ساتھ نہیں بیندا صرف علی نو صرف علی نو جنگ احد جنگ بدر اگوئی جنگ خندق ضربت و علین یوم الخندق افضل و من عبادت دی سکلین اج تائیں دو تے مصرا کہیں پڑھیا ہی نہیں رسول فرمیندن علی کی ایک ضرب سکلین کی بندگی سے افضل میں اکیلے وسیم عباس تھائیں مصرا افضل تھی گئی ضرب علی دی افضل تھی گئی درب علی دی افضل تھی گئی علی کی ایک ضرب علی کی رسول کی ضرب علی دی حیدر حیدر حیدر
جوانی افضل تھی گئی درب علی دی افضل تھی گئی درب علی دی گل جون عباس لطفے سر جی ساؤنڈ علی بھائی لالا جی سر جی بھائی جان وچلے پچھلے ایڈا وڈا شیر سنوا وا آئی دی ساری مجلس ایک پاس ای نوکر امام حسین مولا علی دا رزق کھاون والے دی نوکری ایک پاس ہے میں ہر بندے کو اجازت پیا دینا او منکر علی کو ادا تو اگر کتھائی ہے تا تو ہی سن گئے اج میں ایسی گل سنوا اج میں ایسی گل سنوا منکر دے ہوش اڑا سر جی لطف نہیں آیا ول پیا پڑھ لے قاتل کو شر بد پل ویندا قاتل کو شر بد پل ویندا صرف علی نو ویکھے ویکھے آئے پگل جگیندا طبیعت لگی ہے سر ایک قصیدہ بھی آ چلو جی لو جی ایک قصیدہ دی فرمائش ہے جان بھائی بانی مجلس اون تو بعد ول نبی قصیدہ پڑھسا جڑا میں پڑھنا چاہنا او میں ول پڑھسا ہن میں قصیدہ پڑھدا قصیدہ قران دادی بھی کروے نے میں بالکل کروے سا پہلے میرا شناختی کارڈ دی کاپی بھی وچو ہاں تسا اچھا نہیں وادن ذاکران دی تے سو دی کوئی نہیں آسودی ہے جی باوے تیری پرچی نکل آوے اچھا چلو جی اللہ خیر دی جہاں دی قسمت ہے آج دا میرا قصیدہ جڑی میں کوئی فرمائش کی تھی گئی ہے ان دا موضوع ہے حضرت سلمان حضرت سلمان محمدی سبحان اللہ حضرت سلمان محمدی میرے آج دے قصیدے دا
جڑا ہن دوجا قصیدہ اوندا عنوان ہے ایک بہت خوبصورت قصیدہ ہے ہر مکتبہ فکر دا بندہ ہی قصیدہ کو سن سکدے سبحان اللہ جتھو دا مرضی ہوئے سلمان دا بابا اور دادا ذاکر صاحب سلمان دا بابا اور دادا آتش پرست ہن اگ دی پوجا کردے ہن مجوسی ہن تے مجوسی او لوگ ہن جڑے اگ نہ بجھن دے ہن اور ان دے باروں بہ کے عبادت کرے دن بچپن تو سلمان آتش پرستی تو نفرت کردا ہے بچپن تو ہی بڑی لمبی ہسٹری ہے سلمان دی نام ہے سلمان نہ سلیمان ہے نہ سلیمان ہے سلمان سلمان محمدی سلمان بچپن چ ہی گھروں والد صاحب نے آکے آگ تے بہ میں ذرا کام کیتی آواں سلمان صاحب انہاں دی طبیعت اور مزاج ہی ہو رہی ایک گھر چھوڑ کے ٹر گئے 350 سال عمر ہے جناب سلمان دی بیٹھے ہو کے سنن والے تاریخ آدھی ہے 300 سال بھی 350 سال 250 سال بھی آ گئی آخر سلمان رلدا رلدا پھردا جت ویندا ہا دماغ نہیں لگدا جت ویندا ہا اے اتھے اون جگہ کو ان دی پسند نہیں آندی پھردا پھردا اتھے پہنچ گیا جے کو لبھن واسطے پھردا رہیا حضور کول پہنچ گیا مولا علی علیہ السلام کول پہنچ گیا مدائن دے حالات خراب ہو گئے حضرت علی ایز اے گورنر آف مدائن سلمان محمدی دی اپوائنٹمنٹ کیتی سن دے پیو کوئی نا اپوائنٹمنٹ لیٹر گن کے علی مولا دا لکھے ہویا بیٹھے ہو ٹر گئے ہو آئے میں کو فرمائش کیتی ہوئے لیکن اے وقت میں دے دا پیا میں کو ایک قصیدہ پتہ نہیں سن دن پتہ نہیں میں کو داد مل دیئے میں تک وہ رسالے میں کو قصیدہ داد نہ ملے میں کو رات کو بخار تھی میں دے میں پریشان تھی میں آجا سن دے پہے ہو سلمان محمدی لیٹر گین کے پہنچ گیا مدائن دے لوگ آئے سلمان کو ریسیو کرنے کہ نواں گورنر آئے ون کے ملو تو صحیح سلمان کو پوچھو تو صحیح انہاں آکھیا سلمان تسی ہو جڑا سلمان جواب دیتا ہے اج چھینے چ میں نوکر جواب سنا ایک سلوات تو سونی سونی سونا انتہائی نلائق انسان ہے انہیں جڑی جگہ تے کام شروع کیتے میں اپنی پوری زمین بنا کے میں قصیدے کو شروع کرن لگا انہیں اٹھ کے تے ایک کام شروع کر دیتے ایک کو ایک روپیہ ہی نہ دیوے ہٹ ون تو ہٹ ون تیری سزا ہے ہٹ ون ہٹ ون ایک کو کئی نہ دیوے نلائق آدمی ہے کوئی نہیں پتا ذاکر قصیدہ شروع کریں دا پہ ذاکر نے زمین بنائی ہے کتنی محنت کی تھی ہے میرے قصیدے دا ٹائم ہے نلائق انسان بے ون تک کوئی نہیں کئی نہیں دیوے بے ون دیکھو استاد جی انہاں دے کام دیکھو انہاں کو کوئی روکن والا نہیں کوئی ٹوکن والا نہیں انہاں دی اپنی دیکھو انہاں دا ہزاراں لکھاں دے خرچے تھی گئے ہیں سا کو سڑوا سا ساڈی محنت دیکھو سا خون لئی کھڑے ہیں انہیں اٹھ کے اپنا کام شروع کر لیتے ہوں میری گل بولتا نہیں بھی گیا اللہ دا نا ہی وے یار رکھو میں ول پیا پڑھدا جاہل آدمی سن دے پئے ہو سار کیوں آئی ایک میں کوئی نے گال سنوائیے قبلہ دانیال صاحب نے گال سنوائیے مصرہ ہی نہ شیر دا آخری آئی کہ اوہیں ہر نی آصف پنن دے ہے جمعی رات کو پنن دی بھائی چاہ سا اچھا جی سلمان محمدی مدائن آ گئے لوگ کٹھے تھی کی آئے سلمان تسی ہو جڑا جناب سلمان جواب دیتے میں جناب کو سننا میں ہی سلمان ہوں میں ہی سلمان ہوں میں ہی سلمان ہوں میں ہی سلمان ہوں میں ہی سلمان Yeah.
جی جناب سلمان انہاں دے پاسے دیکھ کے فرمیندن میں ہی سلمان ہوں میں ہی سلمان ہوں بڑی مہربانی بڑی مہربانی میں ہی سلمان میں محمد کی بیٹی کا دربان ہوں قصیدے دا شیر گن کے اڑسا اڑسا میں اتھا کھڑو کے نہیں پڑھنا میں اڑ کے قصیدے دا شیر پڑھسا نا کہ سلمان اپنی این نوکری کیتی ہے این در تو کے ملے سلمان دے مجھے اس نوکری سے عزت ملی تاری توجہ کوئی نہیں تاری توجہ کوئی نہیں حیدری مجھے اس نوکری سے عزت ملے مجھے آل محمد سے نسبت ملے مجھے مولا کے در سے ہی عظمت ملے مجھے اس پاک گھر سے محبت ملے مجھے اللہ ملا اور راحت ملے مجھے آقا محمد کی قربت ملے مجھے مولا بڑی مہربانی آپ تجھے در حیدری بڑی مہربانی مجھے چاچا بڑی مہربانی میں محمد کے بیٹوں پہ قربان ہوں میں محمد کے بیٹوں پہ قربان ہوں انہاں کے سلمان غور سنوا کتھا پھر دے رہے سار پلیز نیاز حسین سلمان کتھا ودے رہے سلمان آدھے میں اندھیروں میں در دے بھٹکتا رہا میں اندھیروں میں در در میری محنت ضائع تھی ویسی نیاز حسین میں کوئی داد ضرور دی ہے میں اندھیروں میں در در بھٹکتا رہا میں سلگتا رہا میں تڑپتا رہا میں جسے ڈھونڈتا تھا مجھے نہ ملا میں جہاں بھی گیا میرا دل نہ ملا ایک دل پھر Yeah.
جان بھائی دیتے ہیں اے تسا کینو میری طرف انہوں کی طرف ہک گال ہے جیندے رہن میرے سوزی تے جیندے رہو تسا سلمان دے میرے جیسا نہیں ہے کوئی دوسرا آل اطہار کا میں ثنا خان ہوں بڑی مہربانی ہوں میرے پاس طریقہ ہی مصرے واسطے خدا رب العزت کی قسم ہے پنڈا تا کسی کا مل دے پنڈا کئی بندے دے اگوں نہیں پنڈا کئی شہر دے اگوں میں نہیں پنڈا مطلب سمجھو میں کئی شہر کولو پنڈا آپ پنڈا انہاں کولو پنڈا جنہاں کولو زمانہ پنڈے غازی عباس دے علم تلے بہانا مسلے تے بہانا ون ون کے قصیدہ تھیندے انہیں قصیدہ نہیں تھیندا میرے پاس یہ کہے انہاں کیا سلمان سلمان ایز اے گورنر مرشد ڈیوٹی شروع کر دی تھی ایک وقت آیا سلمان دا آخری ٹائم آ گیا ڈیوٹی کردہ رہا گورنر آف مدائن ڈیوٹی کردہ کردہ موت قریب آ گئی دنیا تو پردہ کرن لگا لوگ آئے سلمان ایدہ ساتھ تیرے مرن تو بعد تیکو تدفین تیری تدفین کون کرے سی تیکو غسل کون دے سی آئے میرا اللہ انہوں کو ہدایت دے میں سارے بولے سن سلمان سلمان تیری تدفین کون کرے سی سلمان تیکو غسل کون دے سی سلمان تیرا جنازہ کون پڑ سی سلمان مسکرا کے آدھے ٹینشن ہی کوئی نہیں انہاں کیا کیے سلمان آدھے میری تدفین کرنے علی آئے گا حیدری حیدری بچھلے حیدری سلمان جنازہ کون پڑھ سیا سلمان اگر میری تدفین کرنے علی آئے گا بچھلے دین نبی کا بچے آئے گا جس نے میرے نبی کا جنازہ پڑھا اب میرے واسطے بھی وہی آئے حد چھے حیدری سر جی سر جی سر جی حیدری ان قصیدے دا شیر گھن کے اڑسا میرے پاس چلی گئے سلمان دے میری تدفین کرنے علی آئے گا غسل دینے نبی کا بچے جس نے میرے نبی کا جنازہ پڑھا اب میری واسطے بھی وہی آئے گا مجھے ملنے کو میرا نبی آئے گا میرے دیدار کو ہر بن آئے گا میرے میت پہ حورا ملک آئے گے مجھے مولا کی دیدت میں رہ جائے گے میری رات میری راہ دیکھتی ہے میری سیدہ میں تو اپنے مقدر کا اے مک سونے تو مک سونے تو بیٹھے ہو ٹر گئے ہو مشین لگی ہوئی ہے لالا مک سونے تو ہن دعا پیا منگنا اے دعا مک سونے تو ہن تا پیڑی دا چاہ مالا دادے علی دا آن کے بھی بار سجا حد چھے حیدری مک سونے تو ہن تا پیڑی دا چاہ مالا دادے علی دا آن کے بھی بار سجا مالا Oh
مشکل نہ ہے نہ کوئی مشکل نہ ہے نہ کوئی غم ہے تو آوے تیرے حق وچ پاک علم ريموت كنترول ایک مصرا کھڑو کے سن لو بروز معاشر کرسی اللہ دی اسی بخشوامن اللہ نبی اسی بولو سنیشیا لالے کرسی اللہ دی اسی بخشوامن والا نبی اسی نبی اکسی میرا اللہ میری امت ہے گناہ تھی گئن انہاں کو جنت بھیج انہاں کو بخش کہ اللہ اپنے رسول دی گل مڑے دا تے نہیں اللہ پر میں جاؤ موجے کرو رسول بخشوے سی واہ واہ ایڈوانس مبارک ایڈوانس مبارک جنت دی مبارک جنت دی ایڈوانس مبارک واہ واہ میں کوئی چول آدمی نہیں جڑا تک وعدہ کرے تک مبارک تاکو جنت مبارک علم دی قسم ممبر دی قسم سادات میرے نال کھڑی علماء کرام ذاکرین میرے نال کچھی دا کمال مجمع کچھی آلیوں میں غلط پڑا تو آلے سامنے اللہ کو گواہ پی اللہ اگر میں انہ کو غلط سنوانا نہ میں کو جنت بھیجے نہ میری شفاعت فرماوے اللہ دی قسمے ہر بندہ جنت وائی سکتا ہے علم دی قسمے قسم خدا دی پاک ایسی کلیر قرآن گاڑی میں کتھے ہی نہیں تھی کتھے ہی نہیں تھی سچ آسو آتو تو بازر یا قاضی الحجاج بسم اللہ جی چاہو جی آسو تیری تفتان تک پلچی نہیں بلچی نواز بلند تر سلوات اللہم صلی اللہ محمد تقی شاہ کو مبارک ہو کربلا دی مبارک کربلا دی مبارک
آسو تے کو مبارک ہو حاجی صاحب دی سیادت و سلامتی واسطے بلند تر صلوات اللہ انگلینڈ انگلینڈ دے دروازے چلو درود تا پڑھو اللہ بسم اللہ بڑی مہربانی ہے دلی جیندے رہو وسدے رہو علی او پیرے نبی داوی دے علی قرآن علی تفسیر علی او پیرے نبی داوی دے علی قرآن علی تفسیر علی جیا کوئی نہیں گل تہلی علی دنیا دے او سلی امیر شلا وستے رہو علی پیا پردا کن گئے میرے بزرگ میرے لالے ول پیا پردا علی جی اے کوئی نہیں گل تہری علی دنیا دے او چل امیر علی مخدوم بڑا مظلوم علی تسا نہیں سنیا روزے تے ونجو روزے علی لکھے ہویا سلام علیکا یا اول المظلوم بڑا مظلوم علی ہائے نہیں بیٹھی ہائے ہائے بڑا مظلوم علی ہن ذرا مصائب سنے بزرگ میں پڑھدے آئیں فضائل پڑھدے پڑھدے میں اج علی دیاں شانہ پڑھدے ہوئے عزت پڑھدے ہوئے میں پیا پڑھدا علی مخدوم شالا وسدے رہو تسا اجن تک مصائب والے پاسے نہیں آئے علی رکھ ول پیا پڑھدا علی رکھ چھوڑی جگہ شمشیر علی تے ہویا ظلم اکیلے پوچھو تو صحیح وسیم عباس علی کتنا مظلوم ہے سن سو برداشت کرے سو علی دی مظلومیت پڑھدے ہوئے میں پیا پڑھدا علی دی زاگا جنا
کیا بات ہے یار، بڑے بڑے علماء کرام جان عباس میرے کو اپنے مدرسے اپنے درسیں سڑ سڑ کے اے مصائب اور فضائل سنے. ایک مولانا صاحب میں کو آکھیا علی 5 سال مظلوم رہے، پتہ نہیں یار تو سکڑے کتنا 5 سال. بزرگو بھائی جان دانیال بھائی میں کہ 5 سال نہیں، علی تا اج بھی مظلوم ہے، علی تا اج بھی قبر وچ بھی مظلوم ہے. او کچھی لے اون آکھیا کیویں، میں ہاتھ جوڑ کے آکھیا میں دسنا علی مختار سنے غور کیتا علی مختار علی دیا کیا بادارے او گل وچ دیکھیا تے ہتھ زنجیر او شام وچ آ گئے او پاک اسی حصے میں صاحب ٹھیک ہے پل پڑا میں نو کرا علی مختار علی دیا کیا بادار او گل وچ دسیا دے ہتھ دردی او شام وچ آ ایک بند پڑھدا چلو بند بعد ایک پڑھدا پہلے ایک مصائب دا شعر پڑھدا نہ ہوے نہ بازار ہائے او شام ہائے او گولی شام نہ ہوے شام آسمان ڈے پویا زمین پھٹ پویا وہ میری پاک بی بی تواڈی جُتی شام نہ آئے او درد سنن والیو میری ماں بہنی میری دیاں اے موجود ہیں تواڈے گھروں تواڈیاں بیٹیاں بہنی بازار ویندی انہاں تو پوچھیا کرو بازار کتنے اوکھے ہوندے تے شام دا بازار تے علی دیاں شریف دیاں او کچیا لے اللہ جانے کون لوگ ہے دی نظر لگی منہ سونا وسدا ہی علی مری سین بازار چاہیے جان عباس مسائے پڑ دیو پیوڈا دے تو یو مصرا سنے انو پتھر شروع ہوئے مری سین ہی کا گل کی دیئے میں کو پہچان بن گئی کربلا نوکر میری سین ہی کو وین کیتا ہے میں کو پہچانا نبی دیدیا وہ پتھر نبارو بردک میرا وہ پتھر نبارو میں بوزک میرا وال وال آہادی رہی دل کی گئی بازی تیری ہمشیر نوکرا وال وال آہادی رہی دل گیرے اور رول گئی بازی تیری ہمشیر وال وال آہادی رہی دل گیرے اور رول گئی گا
وشام دی جامعہ ومسجد وچ مومن کیا قیامت خیر اعلان ظالم دے ہو جائے اکبر پا لیا ہے برکے وچ وہ آج عمر آثار ان کو مدد کی مسائل او جند خوف تو نو لاکھ او نئی سمجھا اندی بین ساڑی مہمان او یو کو پتھر مارو جند چہرے دا آئی واقعہ سیرے فکولا مینو کر او یو کو پتھر مارو جیندے چہرے دا گائی واقع پسیرے فتولا موکی مجلس بہت سارا پڑ گئی دے ہون دعا واسطے ایک وین پڑ دا ایک وین آخری صرف تواڈے واسطے دعا لوں جائے علی دیاں اتنی آئستہ میں نو کر او یو کو پتھر مارو جیندے چہرے دا گائی واقع پسیرے فتولا موکی مجلس بہت سارا پڑ گئی دے ہون دعا واسطے ایک وین پڑ دا ایک وین آخری صرف تواڈے واسطے دعا لوں جائے علی دیاں اتنی آئستہ جائے علی دے دے منصب جائے علی دے دے قدر اللہ ودھائے اللہ جانے کیندی نظر لگی کس کی نظر لگی کہ یہ گھر ماتم ہو تو سب درد رکھنے لے لوگ ہو کچھی تو زیادہ درد کوئی اپنے کو نہیں روندا 1400 سال تو روندے پہ علی دی دھی دے اجڑن بی بی بازاراں دے ڈا دی نائی شام وچ بی بی نہ آویا چاچا جی شہزادے جنگا لڑدن اون عباس جون عباس دانیال بھائی عظیم شاہ جی شہزادے جنگا لڑدن بولو لڑدے نہیں شہزادے جنگا لڑدن شہزادے شہید بھی ہوندن لیکن جدا مصائب آندن دو لفظ علی دی تھی تے بازار مکمنن سارے مصائب او میں نے سنی شیعہ بھیڑا میں جڑا وین ہون پڑھنے نے چاچا جی اے وین میں پینی ہویا ہے میرا ہر وین پینی ہویا ہے کوئی امام حسین دی جالی نال کوئی مولا عباس دے روزے نال کوئی بی بی عالیہ دے روزے نال میں پینی خیرات ہے میری میں جالی نال لگ کے پن پن کے آنا اے میں ایک وین پڑھ دا ذرا وہ وین سنے اون ملے دا وین جون عباس جنا بازار ہے تو سب یہ وین پڑھیا کرو جی بابا صابر حسین شاہ صاحب کروٹ کروٹ جنت نصیب ہونے انہاں رنگا کون مصائب انہاں کے بازار آئی تے او بھی غازی نال کیا بات ہے انہاں لوگوں جون عباس تو سب بند پڑھ دے ہو نا تو سب وین پڑھے اے اوہ لے دا وین ہے
جدا بازار چو ایک آواز آئی ہے اللہ جانے کہے آکھے ہیں جو باغی دیا بہنی آ گئی ہے تو صحیح نہیں کیتی یار سن سن کے یار تھک گئے ہو مسائب سن سن کے تھک گئے ہو جڑی ہائے نہیں تھئی نا کہیں آکھے ہیں جو باغی دیا بہنی آ گئی ہیں کچھی آلے ہو میری سہن لفظ برداشت نہیں کر سکی بی بی آدھی سجاد میں کوئی اجازت رہے آدھن باغی دیا بہنی آدھن باغی آ گئے ہیں بی بی آدھی میں کوئی جواب کرے منڈے وقت امام علی اجازت دیتی ہے میری سہن ایک وین کی تے سنانا چاہ بی بی آدھی ہے اسا باغی نہیں اسا سید ہے میں باغ رکھوں یدی جائے شالا بستے رو میرا ویر نمازی کو سے